بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة البقرة، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. صدق الله العظيم. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا وَإِنَّ اللَّهَ أَمَرَ الْمُؤْمِنِينَ بِمَا أَمَرَ بِهِ الْمُرْسَلِينَ فَقَالَ يَا أَيُّهَا الرُّسُلُ كُلُوا مِن طَيِّبَاتِ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَاعْمَلُوا صَالِحًا وَقَالَ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا كُلُوا مِن طَيِّبَاتِ مَا رَزَقْنَاكُمْ ثُمَّ ذَكَرَ الرَّجُلَ يُطِيلُ السَّفَرَ أَشْعَثَ أَغْبَرَ يمد يديه إلى السماء يا رب يا رب ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب لذلك رواه الإمام مسلم رحمه الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم اجعلنا من عبادك المتقين اللهم اجعلنا من عبادك المخلصين آمين يا رب العالمين. آج 40 نووي کی حدیث نمبر 10 میں نے آپ کو سنائی ہے. تقوا کا معیار کیا ہے؟ اب یہ لفظ ہمارے ہاں عام استعمال ہوتا ہے، فلاں شخص بڑا متقی ہے، بڑا پرہیزگار ہے. تقوا کا کوئی نہ کوئی تصور ہر شخص اپنے ذہن میں رکھتا ہے. عام طور پر صورت یہ ہے کہ ایک تو تقوا کو عبادات سے متعلق مانا جاتا ہے، نماز کتنی پابندی سے پڑھتا ہے، کیسے خشوع خضوع سے پڑھتا ہے، اور روزہ جو ہے وہ کس طرح اہتمام سے رکھتا ہے، اللہ کی راہ میں کتنا کچھ خرچ کرتا ہے زکوٰۃ کے علاوہ، حج کتنے کرتا ہے، عمرے کتنے کرتا ہے. اب یہ تمام چیزیں گویا کہ ہمارے ہاں تقویٰ کا ایک پیمانہ ہے. یا پھر کچھ ظواہر ہیں، لباس ہے، وضاقتا ہے، لباس جو ہے وہ شریعت کے اصولوں کے مطابق ہو، زیادہ سے زیادہ اتباع رسول کا اس سے اظہار ہو سکے، وضاقتا اپنی جو ہے شکل و صورت کی زیادہ سے زیادہ رسول کی سنت اور اتباع کے مطابق ہو، وغیرہ وغیرہ. یہ ساری چیزیں تو وہ ہیں جو ہمارے ذہنوں میں موجود ہیں. لیکن یہاں سورہ بقرہ کے 23 رکوع کے آخر میں وہ آیت آئی ہے ولا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل، اور دیکھو تم ایک دوسرے کے مال آپس میں باطل طریقے سے مت کھاؤ. کیا مراد ہے؟ دنیا میں ظاہر بات ہے ہم زندگی گزارتے ہیں، لین دین تو ہوتا ہے نا. آپ گئے، آپ نے کچھ پیسے دیے، کچھ چیز خریدی. اب بیچنے والے نے اگر دھوکہ دیا ہے تو جو پیسے آپ نے اسے دیے وہ اس کے لیے حرام ہو گئے. اگر اس نے اپنی اس شے کا نقص چھپایا ہے تو اس نے اپنے اوپر اس آمدنی کو حرام کر لیا. جیسے کہ حدیث میں آتا ہے کہ ایک منڈی کے اندر گندم کا ڈھیر لگا ہوا ہے. اب کچھ گندم تھی کہ جو سیلی ہو گئی تھی، گیلی تھی، اسے تو اس دکاندار نے نیچے کر دیا، اوپر خشک گندم، تاکہ آ کے آدمی دیکھے تو خشک گندم نظر آئے.
فرمایا گیا کہ اس نے دھوکہ دیا ہے اور اس کی وجہ سے اس کی ساری کمائی حرام ہو گئی۔ تو معاملات کا جو سلسلہ ہے، اصل میں تقویٰ کا لٹمس ٹیسٹ وہ ہے، ورنہ داڑھیوں کا طول ہو، لمبی داڑھی کتنی لمبی ہے، پہنچا کتنا اونچا ہے، نصف ساق تک پہنچا ہوا ہے، آدھی پنڈلی تک پہنچ گیا، اونچا ہوتا ہوتا، یہ تقویٰ کے معیار نہیں ہے۔ اس سے تو لوگ تو دھوکہ کھا سکتے ہیں، لوگ جو ہیں فریب میں آ سکتے ہیں، لوگ غلط تصور قائم کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے ہاں ظاہر بات ہے کہ اللہ کو ہم دھوکہ نہیں دے سکتے۔ تو تقویٰ کا اصل معیار ہے عقل حلال۔ اگر رزق حلال نہیں ہے تو کوئی تقویٰ نہیں۔ نمازوں کے ڈھیر ہوں، نوافل کے انبار ہوں، کوئی تقویٰ نہیں۔ اگر جو کچھ کھا رہے ہو وہ حلال نہیں، اصلاً حلال ہو اور حلال طریقے سے حاصل کیا گیا۔ اب ایک شخص تو سور کھا رہا، سور کا گوشت کھا رہا ہے، آپ سب کہیں گے چھی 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 چھی، حرام کھا رہا ہے، حرام کھا رہا ہے۔ ایک شخص کھا تو رہا ہے بکری کا گوشت، لیکن وہ اس نے خریدا ہے کسی کی جیب کاٹ کر، تو کھا تو رہا ہے اصلاً وہ شے کہ جو جائز سے حلال ہے، حرام کھا رہا ہے، اس لیے کہ وہ اس نے کمایا کس سے ہے؟ اس کمائی سے کمایا ہے جو اس نے چوری کر کے کسی کی جیب کاٹ کر کے حاصل کی۔ تو اس طریقے سے حرام کا سلسلہ بڑھتا چلا جاتا ہے۔ ایک شخص دے رہا ہے پہرا، لیکن کہاں دے رہا ہے؟ ڈاکوؤں کے ڈیرے پر، تو ظاہر بات ہے کہ وہ جو کمائی کر رہا ہے حرام کر رہا ہے۔ ایک شخص پہرے دار بنا کھڑا ہے، گارڈ ہے بینک کے دروازے پر، تو حرام ہے، کام غلط کر رہا ہے۔ اس اعتبار سے ویسے اس مسئلے کو اگر آپ بڑھاتے چلے جائیں گے تو آخری بات جو میں کہا کرتا ہوں، ذرا کان کھول کر سن لیجئے، ایک ایسے ماحول میں جس میں دین حق غالب نہ ہو بلکہ باطل کا نظام ہو، سانس لینا بھی حرام ہے۔ الا یہ کہ یہ سانس لینے سے جو قوت پیدا ہوئی ہے، انرجی، آکسیجن اندر گئی ہے نا، اسی کو تو ہم جلا کر انرجی حاصل کرتے ہیں ہمارے مسلز، یا یہاں پہ جو غذا کھا کر قوت پیدا ہوئی ہے، اگر وہ خرچ ہو رہی ہے، اس کا اکثر و بیشتر اس نظام باطل کو ختم کر کے نظام حق کو قائم کرنے کی جد و جہد میں، تو جائز ہے، ورنہ سانس لینا بھی حرام ہے۔ لو سانس بھی آہستہ کہ نازک ہے بہت کام، آفاق کی اس کارگاہ شیشہ کری کا۔ بہرحال ذرا میں واپس آتا ہوں کہ ایک صریح حرام شے، صریح طور پر جو حرام شے ہے وہ آپ کو معلوم ہے کہ بیع و شرع میں دھوکہ دینا، فریب کرنا، اپنے مال کے نقص کو چھپانا اور اس کی بنا پر جو ہے غلط آمدنی حاصل کرنا۔ اور اس کی دوسری قسط کیا ہے؟ وَتُدْلُوا بِهَا إِلَى الْحُكَّامِ لِتَأْكُلُوا فَرِيقًا مِنْ أَمْوَالِ النَّاسِ بِالْإِثْمِ، اور اسی طرح تم اپنے مال کو ذریعہ نہ بناؤ حکام تک پہنچنے کا۔ دلو کہتے ہیں ڈول کو، ڈول جو ہے کنویں میں اتارا جاتا ہے پانی کھینچنے کے لیے۔ اسی طرح کوئی شخص اپنا مال بطور رشوت پیش کرتا ہے کسی سرکاری افسر کو، کس لیے کرتا ہے؟ تاکہ اس کے ذریعے سے کسی اور کا مال ہڑپ کر سکے، کسی اور کا حق غصب کر سکے، جس کے ہم رشوت کہتے ہیں۔ تو رشوت کے لیے اس نے ذریعہ بنایا ہے اپنے مال کو، تدلو بہا الی الحکام، جیسے پانی تک پہنچنے کے لیے ڈول کو تم نے ذریعہ بنایا، اسی طریقے سے کچھ لوگوں کے حق تلفی کرنے کے لیے، کچھ لوگوں کا مال غلط طریقے پر ہڑپ کرنے کے لیے تم نے اپنے مال کو ڈول بنایا حکام تک پہنچنے کا، تاکہ ان کے ذریعے سے ان کے ہاتھ میں جو اختیارات ہیں، ان کے پاس جو اتھارٹی ہے، ان کے پاس جو پاورز ہیں، ان کو وہ اپنے حق میں استعمال کرا سکو۔ اسی کا نام ہے رشوت۔ اور ایک حدیث نبوی میں صاف طور پر آیا ہے، الراشی والمرتشی کلاہما فی النار، رشوت دینے والا اور رشوت کھانے والا دونوں جہنمی ہیں۔ آپ غور کریں گے کہ یہ راشی کا لفظ ہم بولتے ہیں رشوت خور کو، جو رشوت لیتا ہے، عربی میں اور قرآن مجید کی اصطلاح میں راشی وہ ہے جو رشوت دیتا ہے، رشوت کھلاتا ہے،
اور یہ بات ذرا اگر آپ گہرائی میں تجزیہ کریں گے تو معلوم ہوگا کہ رشوت کی اصل بنیاد رشوت دینا ہے. لوگ جو ہیں وہ غلط کام کرانے کے لیے مٹھیاں گرم کرتے ہیں. اب جب وہ مٹھی گرم ہونے کی عادت ہو گئی تو جب تک گرم نہ ہوگی کام نہیں ہوگا. لیکن انالیسس جب ہوگا تو وہ یہ ہے کہ اصل میں کیوں ہوتا ہے کہ در حقیقت عام لوگ جو ہیں وہ حکام کو رشوت خوری کی عادت ڈالتے ہیں اپنے غلط کام کرانے کے لیے, کسی کی حق تلفی کے لیے, کسی کا حق مارنے کے لیے, کسی کا حق جو ہے ہڑپ کرنے کے لیے. وہ در حقیقت اس مال کو ذریعہ بنا رہے ہیں حکام رسی کا, حکام تک پہنچنے کا, تاکہ اس کے ذریعے سے ان کے اختیارات کے ناجائز استعمال سے وہ کچھ نامدنی حاصل کر سکیں یا کچھ مفادات حاصل کر سکیں یا جو سرکاری محصولات ہیں اس میں کمی کرا سکیں, انکم ٹیکس کی چوری کر سکیں, فلاں ٹیکس کی چوری کر سکیں. اور اس کے لیے رشوت دینا جو ہے در حقیقت, اور عام طور پر دیکھا گیا ہوگا, آپ نے کبھی تجربہ ہوگا کہ جب نوجوان افسر عام طور پر جا کر کسی جگہ چارج لیتے ہیں نئے نئے, تو ان میں کچھ اصول ہوتے ہیں, کچھ پڑھ کے آئے ہوتے ہیں, تازہ تازہ دیانت داری بھی کوئی شے ہے اور قوم کے ساتھ خلوص اور اخلاص بھی کوئی شے ہے. لیکن یہ کہ پھر وہاں اس مشین میں پڑھ کر, اس نظام میں پڑھ کر, ایک طرف تو جو خوراٹ قسم کے بیٹھے ہوتے ہیں وہاں پرانے اہلکار, وہ پٹی پڑھاتے ہیں. میاں کہاں تم کس غلط فہمی میں مبتلا ہو گئے ہو, یہاں تو ترقی کے راستے جو ہیں یہ بند ہو جائیں گے تم پر, تم آگے بڑھ نہیں سکو گے. تمہیں اپنے سے اوپر والے حکام کو جو ہے وہ جب تک راضی نہیں رکھو گے تو کیسے تمہاری جو ہے ترقیاں ہوں گی. اور دوسرا یہ کہ وہاں کے لوگ جو غلط کار ہیں, حرام خور ہیں, وہ خود آ کر انہیں ایسے ایسے طریقے استعمال کرتے ہیں کہ جس سے ان کو جو ہے چسکا پڑ جاتا ہے. تو بات اصل میں کہنے کی یہ تھی کہ سورہ بقرہ کے 23ویں رکوع میں صوم, اس کا مقصد تقویٰ, لیکن تقویٰ کا معیار کیا ہے, اس کو آخری آیت میں بیان کر دیا گیا. اگرچہ بظاہر اس آیت کا کوئی تعلق صوم یا رمضان سے نہیں ہے. وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ وَتُدْلُوا بِهَا إِلَى الْحُكَّامِ لِتَأْكُلُوا فَرِيقًا مِنْ أَمْوَالِ النَّاسِ بِالْإِثْمِ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ. اگر تم جان بوجھ کر یہ کرو گے تو ظاہر بات ہے کہ اللہ کے عذاب کے مستحق ہو جاؤ گے. ہاں کبھی غلط فہمی ہو سکتی ہے, جیسے میں نے کہا کوئی شخص غلط فہمی میں سور کا گوشت کھا رہا ہے, اس کو پتہ نہیں کہ سور کا گوشت ہے, بلکہ اسے تو کسی نے یہ دھوکہ دیا کہ نہیں بکری کا گوشت ہے اور وہ کھا رہا ہے, یا وہ مجرم تو نہیں ہوگا, وہ اصل میں سور نہیں کھا رہا ہے. تو غلط فہمی میں اور لا علمی میں اگر کوئی حرکت ہو جائے تو وہ بالکل اللہ تعالیٰ کے ہاں جو ہے کنڈون ہو جائے گی, معاف ہو جائے گی. لیکن انتم تعلمون, جانتے بوجھتے اگر یہ کام کرو گے تو پھر ظاہر بات ہے کہ پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے یوں جان لو کہ تقویٰ کی نفی ہو گئی تمہارے. اب آئیے اس حدیث کی طرف, یہ حدیث نمبر 10 ہے 40 نووی کے. اب یہاں عقل حلال کی جو اہمیت ہے اور اس کا جو مقام و مرتبہ ہے وہ بیان ہو رہا ہے. حضور نے فرمایا, حضرت ابو ہریرہ اس کے راوی ہیں رضی اللہ تعالی عنہ, اور مسلم شریف کی روایت ہے, ان اللہ طیب لا یقبل الا طیبا. دیکھو اللہ پاک ہے اور وہ صرف پاک چیز قبول کرتا ہے. تم نے 20-30 ہزار روپے کا دمبا اللہ کی راہ میں جو ہے وہ عید کے روز قربان کر دیا, لیکن وہ حرام کی کمائی سے تھا, اللہ کی اس کا کوئی وزن نہیں ہے. لن ینال اللہ لحومہا ولا دماؤہا ولکن ینالہ التقویٰ منکم. دیکھو ان قربانیوں کا نہ گوشت اللہ تک پہنچتا ہے نہ خون, ہاں پہنچنے والی چیز ہے اگر تقویٰ ہے تمہارے, تقویٰ ہے, جائز آمدنی سے جائز کمائی سے تم نے وہ جانور خریدا ہے, اللہ کی راہ میں اس کو ہدیہ کیا ہے, اللہ کی راہ میں ذبح کیا ہے, تو اس کے ایک ایک بال کے اوپر بھی اجر ہے. تو ہر چیز جو ہے اس کے لیے اللہ تعالیٰ کے ہاں وہ تمہاری میزان کے اندر میزان عمل میں آئے گا. لیکن تقویٰ نہیں ہے, حرام کی کمائی سے کیا ہے, تو اللہ کو قبول نہیں ہے. ان اللہ طیب ولا یقبل الا طیبا الا طیبا, اور وہ سوائے پاک کے, پاک چیز کے, حلال چیز کے اور کسی چیز کو قبول نہیں کرتا. یہی تو پہلا قتل جو ہوا تھا نوع انسانی میں, سورہ مائدہ میں اس کا ذکر ہے. حضرت آدم کے دو بیٹوں نے قربانی پیش کی, اس کا ربا قربانن, یہ قربانی اصل میں کس سے لفظ سے بنا, قرب سے,
اللہ کا تقرب حاصل کرنے کے، قربانی اصل میں قرب سے بنا ہے، تو اللہ کا تقرب حاصل کرنے کے لیے ایک شخص جو تھا ان میں سے، وہ چرواہا تھا ایک بھائی، اس نے لا کر کوئی بھیڑ یا مینا جو ہے وہ اللہ کی راہ میں قربان کیا، اور دوسرا جو تھا وہ کھیتی باڑی کرتا تھا، اس نے کچھ اپنی جو پیداوار ہے اس میں سے کچھ لا کر پیش کیا قرب رومانی کے طور پر. اچھا اس وقت کیا رواج تھا جو آج نہیں ہے، وہ ختم ہو چکا ہے، کہ کسی کی قربانی کی قبولیت کی علامت یہ ہوتی تھی کہ آسمان سے آگ اترتی تھی اور اس قربانی کو بھسم کر دیتی تھی. یہ علامت تھی اس بات کی کہ اللہ تعالیٰ نے اس قربانی کو قبول کر لیا. تو ایک کی قربانی جو ہے، حابیل کی قربانی اللہ نے قبول کر لی، قابیل کی نہیں کی. اب قابیل کو شدید غصہ، تیش میں آ کر اس نے میں تمہیں قتل کر دوں گا، اب بھائی پر غصہ اتار رہا ہے. بھائی نے کہا بھائی جان اللہ تعالیٰ جو ہے قربانی قبول نہیں کرتا مگر متقیوں سے، آپ اپنے غریبان میں جا کے آپ کی قربانی اللہ نے کیوں ریجیکٹ کی. لیکن نہیں، اس نے کہا میں قتل کروں گا. تو یہ حابیل کا مشہور واقعہ، کیونکہ اگر آپ ہاتھ اٹھائیں گے مجھ پر مجھے قتل کرنے کے لیے، میں اپنا ہاتھ نہیں اٹھاؤں گا کہ آپ کو قتل کروں، بلکہ میں تو یہ چاہوں گا کہ آپ مجھے اگر بغیر کسی جواز کے، بلا جواز اگر مجھے قتل کریں گے تو گویا کہ اپنے گناہوں کا بوجھ تو آپ کو اٹھانا ہی ہے، میرے گناہوں کا بوجھ بھی آپ اٹھا لیں گے، تو آئی اسٹینڈ ٹو لوز نتھنگ، میرا تو کوئی نقصان نہیں ہے اس میں. بہرحال یہ پہلا قتل تھا کہ جو نوع انسانی میں ہوا ہے، اور اس میں اس بات کی تقویٰ، اللہ تعالیٰ جو ہے وہ تو متقیوں سے قبول کرتا ہے قربانی، وہ مالی ہو کسی طرح کی قربانی ہو، وہ عبادت ہو بدنی عبادت ہو، التحیات للہ والصلوات و طیبات، یہ ساری چیزیں جو ہے یہ اگر تقویٰ کے ساتھ ہیں تو اللہ کے ہاں قابل قبول ہے ورنہ نہیں. وَإِنَّ اللَّهَ أَمَرَ الْمُؤْمِنِينَ، حضور فرماتے ہیں اللہ نے اہل ایمان کو بھی وہی حکم دیا ہے، بما امر به المرسلین، جو اس نے اپنے رسولوں کو حکم دیا. اب یہاں دیکھیے کہ حضور سورہ مومنون کی ایک آیت کوٹ کر رہے ہیں، سورہ مومنین کی آیت نمبر 51 ہے، یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا، اے میرے رسولو پاکیزہ چیزیں کھاؤ اور عمل نیک کرو. یہ عقل حلال کے ساتھ پھر اس کے بعد جو ہے وہ عمل نیک اللہ تعالیٰ کے ہاں وہ قابل قبول ہوگا. کلوا من الطیبات واعملوا صالحا. وقالا، اور ایک دوسری آیت بھی آپ نے کوٹ کی، یہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 172 ہے، یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم، دیکھو کھاؤ ان پاک چیزوں میں سے جو ہم نے تمہیں دی. گویا کہ عقل حلال، رزق حلال، رزق طیب، حلال اور طیب، یہ ہے در حقیقت جس کا حکم دیا جا رہا ہے، رسولوں کو بھی دیا گیا اور اہل ایمان کو بھی دیا گیا. ثم ذکر، اب یہ ہے اس حدیث کا وہ ٹکڑا کہ جو لرزہ طاری کر دینے والا ہے. پھر حضور نے ذکر فرمایا الرجل، ایک ایسے شخص کا، یطیل السفر، جو بڑا لمبا سفر کر کے آیا ہے. حدیث میں صراحت نہیں ہے لیکن گمان یہ ہے کہ یہ حج کا سفر ہے، ایک شخص دور دراز سے اور احرام باندھ کے آیا ہے. ظاہر بات ہے کہ اس زمانے میں سفر جو ہے، فرض کیجئے کوئی شخص مدینے سے چل کر آیا ہے مکہ حج کرنے کے لیے، تو 7 دن کا سفر تو اس کا ویسے ہی ہے اونٹ کے اوپر. اب کیا اس کا حال ہو جاتا ہوگا، احرام کی پابندیاں، نہاتا بھی نہیں ہے، مبادہ کو بال ٹوٹ جائے، دم دینا پڑ جائے. اس حوالے سے اور انتہائی احتیاط کے ساتھ جو ہے، اور وہ جل رہا ہے اور 7 دن کا سفر کیا ہے، تو کیا حال ہوا ہوگا، کپڑے بیلے بوسیدہ، احرام میلا اور بوسیدہ ہو گیا ہوگا، بالوں کے اندر جو ہے وہ پراگندہ ہوں گے بال. اب اس کے اندر جو ہے وہ چونکہ کوئی نہ کوئی تیل ڈالا گیا، نہ خوشبو ڈالی گئی، نہ اسے انہیں جو ہے دھویا گیا. تو فرمایا ثم ذکر الرجل یطیل السفر اشعث اغبر، بال پراگندہ بھی ہے اور غبار آلود بھی ہے، اونٹوں پر سفر کیا ہے. اور ظاہر بات ہے کہ قافلہ جب چلتا ہے اونٹوں کا، تو اگلا اونٹ جو ہے وہ جو خاک اڑاتا ہے وہ پچھلے اونٹ کی سواری کے اوپر آئے گی لازمت. گھوڑے جب دوڑتے ہیں تو ان کے سموں سے جو اڑنے والی خاک ہے وہ ظاہر بات ہے کہاں جاتی ہے، سواروں پر بھی آتی. یمد یدیہ الی السماء، وہ اپنے دونوں ہاتھ اٹھاتا ہے آسمان کی طرف، یا رب یا رب، اے میرے پروردگار، اے میرے پروردگار.
اب اس میں میرے سامنے جو نقشہ آتا ہے وہ تو جبل رحمت، اب وہاں پہنچنے کے لیے لوگ بڑی محنتیں کرتے ہیں، یہ کہ وہ چھوٹی سی پہاڑی ہے اس پر جانے کے لیے، اور وہ کہیں سب سے اونچی چوٹی پر پہنچ کر کوئی شخص ہاتھ اٹھا کر کھڑا ہے، یمد یدہ الی السماء یا رب یا رب، یا فرض کیجئے کہ وہ بیت الحرام میں ہے، مسجد حرام میں ہے، خاص خانہ کعبہ کے سامنے پکار رہا ہے اللہ، ومطعمہ حرام، حال یہ ہے کہ جو اس کا کھایا ہوا ہے پیٹ میں وہ حرام ہے، ومشربہ حرام، اور جو اس کا پیا ہوا ہے وہ بھی حرام ہے، وملبسہ حرام، اور جو اس کا لباس ہے احرام، بہت قیمتی تولیوں کا لباس وہ جو احرام ہے وہ بھی حرام، حرام کی کمائی سے آیا، وَغُذِيَ بِالْحَرَامِ، یہ سب سے آخری ٹکڑا سب سے اہم ہے، حرام کے ذریعے ہی غذا پائی ہے اس نے، اس کا تن و توش جو بنا ہوا ہے وہ حرام کی غذا سے بنا ہوا ہے، فَأَنَّى يُسْتَجَابُ لِذَٰلِكَ، تو اس شخص کی دعا کیسے قبول ہے؟ قبولیت دعا کے اندر سب سے بڑی رکاوٹ عقل حرام، آپ دعا کرتے رہے اللہ سنے گا نہیں، اللہ یستجاب، کہاں سے کیسے قبول کیسے ہو، وہ تو تم خود اپنی اس دعا کے راستے میں سب سے بڑی رکاوٹ ہو، تم اپنی آمدنی کا جائزہ لو، غور کرو، اس میں کمائی کے اندر کوئی حرام تو شامل نہیں ہے، کوئی ناجائز طریقہ تو شامل نہیں ہے، کوئی براہ راست سود کا عنصر تو نہیں ہے، بالواسطہ سود جو ہے وہ تو نہ میں بچا ہوا ہوں نہ آپ بچے ہوئے، پورا ہمارا معاشی نظام جو ہے وہ سود پر مبنی ہے، ایک گندم کا دانہ بھی ہم کھاتے ہیں تو اس میں سود ہے، اس کے لیے بیج خریدا گیا سودی قرضے پر، اس کے لیے فرٹیلائزرز خریدے گئے سودی قرضے پر، اس کے لیے پیسٹیسائڈز خریدے گئے سودی قرضے پر، ٹریکٹر خریدا گیا سودی قرضے پر، تو ایک ایک دانے میں سود ہے، وہ سود تو میرے اندر جا ہی رہا ہے، اس کے بغیر تو چارہ نہیں ہے، یا ہوا میں، جیسے کہ حضور نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم کہ ایک زمانہ آئے گا کہ چاہے کوئی شخص سود کھائے گا نہیں، لیکن سود کا غبار یا دھواں، غبار یا دخان، دخان کا لفظ ہے، دھواں اس کے اندر ضرور جائے گا، فرض کیجئے کہ فضا کے اندر ڈسٹ سسپنشن ہو گئی ہے، گردہ ہے، اب ظاہر بات ہے سانس تو آپ کو لینا ہے، سانس تو لینا چھوڑ نہیں سکتے، آپ مر جائیں گے کیسے ہوگا، سانس کے ساتھ غبار لازم بن جائے گا، پھیپھڑوں میں جائے گا، کوئی آپ کو روکنے کا کوئی ذریعہ آپ کے پاس نہیں، یا کہیں جو ہے جو دھواں بھر گیا ہے، فرض کیجیے جیسے آگ لگتی ہے بڑی اونچے ہوٹلوں کے اندر، چودہویں منزل کے اوپر جو ہے آگ لگی ہے، کمروں کے اندر دھواں بھر گیا، کہاں جائے لوگ، چودہویں منزل سے چھلانگ لگائیں تو ویسے ختم، ہڈیاں جو ہیں اس کا چورا ہو جائے گا، بہرحال جو بھی شکل جو بیتتی ہے تو سانس تو لینے پر مجبور ہیں، جب تک بھی سانس آئے تو دھواں اندر جائے گا، یہ دور وہ ہے کہ جس کی فضا میں سود موجود ہے، اور وہ فضا کے اندر جو سود ہے وہ ہم سانس لے رہے ہیں تو ہمارے اندر جا رہا ہے، اس پہلو سے بالواسطہ ان ڈائریکٹ سود سے تو آج کوئی بھی بچا ہوا نہیں، البتہ ڈائریکٹ سود جو ہے وہ تو ظاہر بات ہے کہ آپ کی مرضی سے ہے، آپ نے سودی قرضہ لیا ہے اپنا کاروبار بڑھانے کے لیے، بھائی جتنی پونجی تمہارے پاس ہے اس سے کاروبار کرو، اگر بہت تھوڑی پونجی ہے تو سر پر اٹھاؤ کوئی ٹوکری پھل کی اور بیچو، اگر اس سے زیادہ ہو جائے تو چلو کوئی ریڑھی لے لو، اس سے زیادہ ہو جائے کھوکا بنا لو، اس سے زیادہ ہو جائے دکان بنا لو، اس سے زیادہ ہو جائے گا ایکسپورٹ امپورٹ کرو، لیکن رہو اپنی چادر کے اندر جو تمہاری اپنی پونجی ہے، بینک سے قرض لے کر اپنا کاروبار پھیلانا یہ تو تمہارا اپنا انٹینشنل، تمہارے اپنے چوائس کا فیل ہے، اس پر تم پکڑے جاؤ، مکان ہے بڑی عالیشان کوٹھی بنانی ہے، عالیشان محل بنانا ہے، قرض لیا، بھائی زندگی گزارنے کے لیے چھت میسر ہو سر کے اوپر گزارا کے قابل جو ہے سکونت آپ کے پاس ہو تو بہت ہے، ہمیشہ تو نہیں رہنا تمہیں یہاں، ایک وقت آئے گا کہ چاہے وہ محل ہو، چاہے وہ ڈیفنس کا جو بنگلہ ہو کئی کئی کروڑ کا جو ہے،
نکلنا تو پڑے گا, جانا تو پڑے گا قبر کے اندر. لہذا یہ اگر بینک کے سود سے آپ نے یہ کام کیا, یا جیسے کہ کہہ دیتے ہیں کہ ایک شخص کو گریچوٹی ملی ہے, وہ ریٹائرمنٹ کے بعد یہ ہوا ہے وہ ہوا ہے, اب اگر وہ کسی اور کو دیتا ہے کاروبار کے لیے تو لوگ کھا جاتے ہیں, اپنے گھر میں رکھتا ہے تو ختم ہو جائے گا, رفتہ رفتہ اس کی قیمت بھی کم ہو جائے گی, وہ کھائے گا تو ختم بھی ہو جائے گا, تو کیا کریں, یہ مجبوری ہے, لہذا بینک میں سود کے اوپر رکھ دیا, سود کھا رہے ہیں, ختم نہیں. تمہارے پاس ضمانت ہے کہ جب تک تمہارے پاس یہ رقم ختم جو ہے نہیں ہوتی اس سے پہلے پہلے تم مر جاؤ گے یا نہیں ہے, کھاؤ اس کو, یا اور کچھ نہیں کر سکتے, بڑا کاروبار نہیں کر سکتے, اپنے مکان کے باہر کی بیٹھک کے اندر کوئی چھوٹی سی دکان لگا کر بیٹھ جاؤ کریانے کی, صبح سے شام تک گزارے کے مطابق مل جائے گا, محنت کرو, ریٹائرمنٹ کے بعد بھی یہ کام تو کر سکتے, اور نہیں تو چیو جو کچھ بھی ہے تمہارے پاس جمع پوری اسے کھاؤ, اس کے بعد اللہ پر توکل رکھو, رزق جو ہے اللہ کے ذمے ہے, کیا پتہ اس پیسے کے ختم ہونے سے پہلے ہی تمہاری موت آ جائے اور تمہیں جو ہے عقل حرام جو ہے اس کی طرف نہ جانا پڑے. لہذا یہ ساری باتیں جو ہے یہ بہانے ہیں. تو اس اعتبار سے سود سے بچنا, براہ راست سود کی کوئی شکل کسی حالت میں جائز نہیں, وہ آپ لاکھ مجبوری کا کیا کریں, بیوہ ہے, بیوہ کے پاس پیسے ہیں, وہ کیا کرے, کہاں لگا دے, کس کو دے دے, وہ سب کھا جائیں گے, یہ کریں گے وہ کریں گے, قطعاً کوئی عذر نہیں حرام کے لیے. ہاں آدمی کی جان پر بن گئی ہو, مر رہا ہو یا مر رہی ہو کوئی عورت, اور سوائے کسی حرام شے کے کھانے کے اور کچھ نہ ہو, تو اس حد تک صرف جان بچانے کے لیے حرام کھانے کی اجازت ہے. فمن استر غیر باغ ولا عاد, دو شرطوں کے ساتھ, اضطرار کی کیفیت ہو, انتہائی جو ہے مجبوری کا عالم ہو, غیر باغ ولا عاد, اس کی طرف خود کوئی دل میں تمنا نہ ہو, عارضی نہ ہو, یہ نہ ہو کہ خواہش بھی ہو حرام کھانے کی, اور یہ کہ جو کم سے کم مقدار ضروری ہے جان بچانے کی اس سے آگے بڑھے بھی نہیں, یہ دو شرطیں پوری کی ہوں تو حرام کھا کی اجازت ہے, اللہ تعالیٰ معاف فرما دے گا. لیکن عام حالت میں آپ اپنے کاروبار میں, اپنے پیشے میں, اپنے معاش میں اگر حرام کا کوئی عنصر مستقل طور پر اس کو قائم کر لیتے تو پھر ہمارے آج کی گفتگو کا حاصل کیا ہے, تقویٰ کی نگیشن ہو جائے گی, تقویٰ پھر نہیں ہے. پھر جیسا کہ روزے کے ضمن میں بھی وہ احادیث ہے, اب ایک شخص ہے روزے رکھ رہا ہے اور سودی کاروبار کر رہا ہے تو یہ روزہ ہے. حضور نے فرمایا من لم یدع قول الزور والعمل به فلیس للہ حاجۃ من یدع طعامہ وشرابہ, جس شخص نے جھوٹ بولنا نہیں چھوڑا اور جھوٹ پر عمل کرنا نہیں چھوڑا, اللہ کو کوئی ضرورت نہیں ہے کہ وہ اپنا کھانا پینا چھوڑ دے, یہ فاقہ کر رہا ہے, کھانا پینا چھوڑا, یہ روزہ تو نہیں ہے, اہم روزے کی حالت میں رشوت لے رہے ہیں, اہم روزے کی حالت میں جھوٹ بول رہے ہیں, اہم روزے کی حالت میں لوگوں کو دھوکہ دے رہے ہیں, روزہ ہے, یہ روزہ نہیں ہے بھائی, یہ تو فاقہ ہے. اس لیے فرمایا کم من صائم لیس لہ من صوم الا الجوع, کتنے ہی ہیں روزے رکھنے والے جنہیں اپنے روزے سے سوائے بھوک اور پیاس کے کچھ حاصل نہیں, کوئی اجر و ثواب ہے ہی نہیں. اس لیے کہ یہ تو روزے میں کھانا پینا حلال چیز کا بھی تمہارے اوپر حرام کر دیا گیا دن کے وقت, لیکن جھوٹ بولنا تو مستقلاً حرام ہے, رشوت لینا تو مستقلاً حرام ہے, سودی لین دین تو مستقلاً حرام ہے, وہ مستقل حرام جو ہے وہ عین روزے کی حالت میں بھی جاری ہے, تو ظاہر بات ہے کہ یہ روزہ نہیں ہے. تو جیسا کہ میں نے عرض کیا, روزے, صیام, قیام رمضان یہ بھی ہے, فلیس لہ من صیام ہی الا جوع ومن قیام ہی الا سحر, یہ رات کو کھڑے رہنا بھی اس سے بھی سوائے اونیندرا جسے آپ کہتے ہیں کہ نیند کی قربانی اس نے دی ہے اور اسے حاصل کچھ نہیں ہوگا, نیند اس نے اپنے کھوئی ہے, اسے حاصل کچھ نہیں ہوگا, نہ قیام لیل سے اور نہ صیام النہار سے. اس اعتبار سے تقویٰ جو ہے در حقیقت وہ ہے اصل, اور وہ ہے مالی معاملات میں تقویٰ, معاملات انسانی میں تقویٰ, بیع و شرع میں تقویٰ,
کاروبار میں تقویٰ، آمدنی میں تقویٰ، جب تک کہ حلال نہیں ہوگا اس وقت تک ظاہر بات ہے کہ تقویٰ نہیں ہوگا۔ یہاں چونکہ تقویٰ کا مضمون آئی گیا ہے تو میں آپ کو ایک بہت پیارا واقعہ سنا دیتا ہوں کہ تقویٰ کی تعریف کیا ہے۔ اس پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مجلس شورا میں کچھ بحث چھڑ گئی۔ تقویٰ کسے کہتے ہیں، ہاؤ ٹو ڈیفائن تقویٰ، تقویٰ کی ایک جامع و معنی تعریف کیا ہوگی۔ اب بہت سے صحابہ نے اپنے اپنی رائے دی، حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ کو خاموش بیٹھے رہے، اور یہ وہ صحابی ہیں جن کے بارے میں حضور کی حدیث یہ ہے، اقرؤہم عبی بن کعب، میرے صحابہ میں قرآن کا سب سے بڑا عالم اور قاری جو ہے وہ عبی بن کعب ہے۔ تو حضرت عمر نے کہا، عبی آپ نے کچھ نہیں بتایا، آپ بتائیں تقویٰ کسے کہتے ہیں۔ اس پر انہوں نے کہا، امیر المومنین، اگر کسی شخص کو کسی خاردار جنگل میں سے گزرنا پڑے، اوپر جھاڑیاں ہیں، کانٹوں دار ہیں، درخت ہیں، نیچے لمبی لمبی گھاس ہے، کوئی پگڈنڈی بھی بنی ہوئی نہیں ہے کہ جو راستہ نظر آ رہا ہو، کیا پتہ کہیں گھاس کے اندر کوئی سانپ کنڈلی مارے بیٹھا اور آپ کا پاؤں اس پر پڑ جائے، اور آپ کو معلوم ہے امیزن کا تاس اور کانگو کا تاس جو ہے، یہ جو دنیا میں جو سب سے زیادہ گھنے جنگل ہیں افریقہ میں اور ایک ساؤتھ امریکہ میں، ان میں تو سانپ اوپر سے بھی لٹکے ہوئے ہوتے ہیں، درختوں سے، شاخوں سے لٹکے ہوئے بھی۔ اب کسی کو گزرنا ہو تو کس طرح پھونک پھونک کر قدم رکھے، دیکھ دیکھ کر، چوکنا ہو کر، اچھی طرح احتیاط سے، یہ در حقیقت تقویٰ ہے، بچنا، کہیں میرے کپڑے کسی کانٹوں میں الجھ نہ جائیں، کہیں میرا پاؤں کسی موزی جانور کے اوپر نہ آ جائے، کہیں میرا پاؤں کسی موزی جانور کے بل یا بھٹ میں نہ پڑ جائے۔ اب اس طریقے سے پھونک پھونک کر، جس کو ہم کہتے ہیں محاورے میں پھونک پھونک کر قدم رکھنا، اور پوری طرح چوکس اور چوکنے ہو کر راستہ طے کرنا، یہ تقویٰ ہے۔ اس پہلو سے در حقیقت یہ زندگی جو ہے یہ بھی ایک سفر ہے، جس کے لیے حدیث ہے حضور کی، کن فی الدنیا کانک غریب عابر سبیل، دنیا میں ایسے رہو جیسے کہ تم اجنبی ہو۔ یہ بہت قابل غور ہے معاملہ۔ اصل میں ہم دیکھتے ہیں عام لوگوں کی دلچسپیاں کیا ہیں، عام لوگ کدھر بھاگ رہے ہیں، کدھر دوڑ رہے ہیں، سب کو دنیا کی پڑی ہوئی ہے، بہتر سے بہتر مکان، عالیشان سے عالیشان محل، نئی سے نئی کار، اعلیٰ سے اعلیٰ کار۔ اس میں ایک آدمی جو ہے جو حق پر چلنے والا ہو اور جس نے اپنے آپ کو دین کے لیے وقف کر دیا، وہ اپنے آپ کو اجنبی پائے گا۔ میری سوچ اور ہے، ان کی اور، انہیں دنیا کسی اور چیز کی ہے، مجھے فکر کوئی اور دامن گیر ہے، تو اجنبی، وہ اپنے آپ کو اس ماحول میں اجنبی پائے گا۔ کن فی دنیا کاننا کا غریب ان او عابر سبیل، یہ ایسے رہو جیسے کہ راستہ گزرنے والا ہوتا ہے، اسے راستے سے کوئی پیار نہیں ہوتا، اصل میں تو منزل ہے جہاں پہنچنا ہے، اسے راستہ اس منزل تک پہنچانے کا ذریعہ ہے۔ یہی وجہ ہے کہ حضور نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، مالی ولی دنیا، مجھے تمہاری دنیا سے کیا سروکار، انما مسلی کا راکب استظل تحت شجرۃ ثم راح فترکا، میری مثال تو اس مسافر کی سی ہے، سوار، جو تھوڑی دیر کے لیے رکتا ہے کسی درخت کے سائے میں سستانے کے لیے، تھوڑا سا آرام کرنے کے لیے، پھر وہ چھوڑتا ہے اس کو اپنا راستہ لیتا، یہ اس کا ٹھکانہ تو نہیں ہے، یہ اس کی منزل تو نہیں ہے، یہ اس کا گھر تو نہیں ہے، یہاں اسے رہنا تو نہیں ہے۔ تو ٹھیک ہے، دنیا کا درخت کا ایک سایہ، تم پر بھی چھت کا ایک سایہ ہو جائے، بہت غنیمت ہے، غنیمت سمجھو کہ سایہ ہے، لیکن یہ کہ عالیشان محلوں کی آرزوئیں دماغ سے نکال دو، دنیا کی چیزوں کی طلب جو ہے وہ دل سے نکال دو، باہر کر دو۔ جس کو کہتے ہیں کہ یہ جیسے ہے جیسے کہ سمندر میں کشتی جا رہی ہے، سمندر کشتی چل رہی ہے پانی پر، لیکن اگر یہ پانی آ گیا کشتی میں تو ڈوب جائے گی، لہذا دنیا میں رہو،
یہ سمندر ہے جس میں تمہاری کشتی چلنی ہے، لیکن اس پانی کو دل میں مت آنے دو، اس کی محبت، اس کی آرزو، اس کی تمنا یہ دل میں نہ آئے. کل فی الدنیا کانک غریب عابر سبیل. اور اسی حوالے سے ایک اور حدیث، حضور نے فرمایا، یہ ہماری پوری تاریخ کا ایک سمجھیے خلاصہ ہے، بدا الاسلام غریبا فسیعود کما بدا فتوبا للغرباء. اسلام کا جب آغاز ہوا ہے تو وہ غریب تھا، اجنبی تھا، کوئی اس کا پہچاننے والا تھا ہی نہیں. آپ سوچئے مکہ مکرمہ کے ابتدائی دنوں میں حضور کیا محسوس کرتے ہوں گے، کوئی ہے میرا جاننے والا، میرا پہچاننے والا، کوئی ہے؟ ظاہر بات ہے کہ بالکل اجنبی، اکیلے تنہا، معدود چند ساتھی آئے ہیں. تو اسلام غریب تھا، بدا الاسلام غریبا. اس کے بعد ایک وقت آیا کہ اسلام کو اللہ نے طاقت دی، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا. جب اللہ تعالیٰ کی نصرت آ گئی اور فتح آ گئی، اور آپ نے دیکھا یا آپ دیکھیں، دو ترجمے ہو سکتے ہیں، کہ لوگ جو ہیں جوق در جوق، فوج در فوج اللہ کے دین میں داخل ہو رہے ہیں، وہ وقت بھی آ گیا. تو اب اسلام غریب نہیں رہا، اب تو سب اسلام کے دوست بن گئے، اسلام کے چاہنے والے ہو گئے. اسلام جو ہے وہ طاقتور کے تو سبھی ساتھی ہیں، سبھی دوست ہیں. لیکن بس سیعود کما بدا، ان قریب اسلام پھر اجنبی ہو جائے گا جیسا کہ وہ پہلے اجنبی تھا. یہاں سین آیا ہے، سیعود، صوفا نہیں. عربی میں جب سین آتا ہے فعل مضارع پر، آپ کو معلوم ہے فعل مضارع عربی میں مستقبل اور حال، حال اور مستقبل دونوں کو کور کرتا ہے. اگر مستقبل کے لیے خاص کرنا ہو تو سین یا صوفا لگائیں گے. سَيَقُولُ السُّفَهَاءُ مِنَ النَّاسِ مَا وَلَّاهُمْ عَن قِبْلَتِهِمُ الَّتِي كَانُوا عَلَيْهَا. ان قریب کہیں گے لوگوں میں سے یہ نادان لوگ کہ کس چیز نے انہیں پھیر دیا اس قبلے سے جس پر یہ تھے جب تحویل قبلہ کا حکم آیا. تو سین آتا ہے ان قریب کے لیے، سَيَعُودُ كَمَا بَدَا، ان قریب اسلام پھر غریب ہو جائے گا جیسا کہ پہلے غریب تھا. اب جو بات سمجھنے کی ہے، مسلمان غریب نہیں رہے، امیر سے امیر تر ہوتے چلے گئے، لیکن اسلام خلافت راشدہ کے خاتمے کے ساتھ ہی غریب سے غریب تر ہوتا چلا گیا. اٹس اے ویری بگ کنٹراسٹ. دورے بنو امیہ میں، دورے بنو عباس میں کتنا عروج ہوا مسلمانوں کو. مسلمان ترقی پر ہیں، مسلمان جو ہے ان کی سطوت ہے، ان کی شوکت ہے، شان ہے، ان کا غلبہ ہے، ان کی حکومت ہے. اس وقت کی دنیا کی عظیم ترین سلطنت ان کی ہے، سلطنت عباسی ہے، بنو عباس. لیکن اسلام غریب ہونا شروع ہوا. تو وہ جو ایک ریاست اور سیاست کا معاملہ تھا سب سے پہلے وہ ختم ہوا، اس کا اسلام سے تعلق نہیں رہا، بلکہ اب جس کی لاٹھی اس کی بھینس. یہ نہیں ہوگا کہ مشاورت سے ہم طے کریں گے کون اہل ترین آدمی ہے، کون سب سے زیادہ متقی ہے، کون سب سے زیادہ اللہ کو جاننے والا اور پہچاننے والا ہے، اسے ہم مقرر کریں. نہیں، جس کی لاٹھی اس کی بھینس، جس کے پاس قوت ہے اس کی حکومت ہوگی. اب اسلام غریب ہونا شروع ہوا، ہوتے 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 یہاں تک حال آ گیا جب یورپین کولونیلزم آیا ہے، تو وہ جو اس مسلمان، کم سے کم یہ کہ مسلمان بادشاہتوں کے اندر قاضی تو ہوتے تھے نا، مقدموں کا فیصلہ تو شریعت کے مطابق ہوتا، اب وہ بھی گیا، اب میجسٹریٹس آ گئے، اب فوجداری قانون انگریز کا ہے، دیوانی قانون انگریز کا ہے. ہاں، انہوں نے بڑی رعایت کی تھی، آئلی قوانین میں ہمیں اجازت دے رکھی تھی، نماز روزے کی اجازت دے رکھی تھی، لیکن باقی پورا نظام تو ان کا تھا. تو اس طریقے سے ہوتے ہوتے اسلام غریب ہوتا چلا گیا. اب فرمایا توبہ للغرباء، تو تہنیت ہو، مبارکباد ہو غریبوں کو، اجنبیوں کو. کیا مطلب؟ جب اسلام اپنے اجنبیت کے دور میں چلا جائے تب دو راستے ہوں گے، یا تو آپ اسلام کا دامن چھوڑیں اور جو اونچائی کی طرف راستہ جا رہا اسی پر آپ بھی چل پڑے، چلو تم ادھر کو ہوا ہو جدھر کی، معاشرے میں عزت جس چیز سے ملتی ہے وہی حاصل کرو، معاشرے میں مقام جس چیز سے بنتا ہے اسی کے لیے کوشش کرو، اور ایک یہ کہ چھوڑو اس کو
اسلام کے دامن سے چمٹے رہو. اسلام غریب ہو گیا تم بھی غریب ہو جاؤ, تمہارے جاننے پہچاننے والے بھی پھر نہیں رہیں گے, تمہارے ملنے والے بھی نہیں رہیں گے, تم سے کوئی رشتہ داری کرنا بھی پسند نہیں کرے گا. ظاہر بات ہے کہ تم تو اس معاشرے کے اندر اجنبیہ ہو, تم اس میں مس فٹ ہو, اس کی اقدار کے مطابق تمہارا معاملہ نہیں ہے. تو توبہ للغرباء, اللہ تعالی ہم سب کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس تہنیت اور اس مبارک بات کا مستحق بنائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات.